प्रॉफिट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई भी बुरी बात या उनके बाद कोई भी अगर नबी होने का दावा करे तो मुसलमान बर्दाश्त नहीं करते, इवन मरने मारने पर उतरते हैं। ये बात हर मुस्लिम और नॉन मुस्लिम भी जानता है जो मेंटली फिट है। और इवन असद अंसी, तलहिया, सजा बिनते अलहरीत और मुसलमा के साथ मुसलमानों ने जंग की, क्योंकि इन्होंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी होने का दावा किया था। तो मुसलमानों को काफी ज्यादा नुकसान भी उठाना पड़ा। इन्हें याद रखिएगा, इनके बारे में बाद में बात करते हैं। लेकिन सवाल यह है कि आपने कभी सोचा कि मुसलमान अपने नबी को लेकर इतने अग्रेसिव क्यों हैं? क्यों उनके बारे में कोई भी बुरी बात नहीं सुनना चाहते? हालांकि मुसलमानों का मानना है कि 1,24,000 पैगंबर इस दुनिया में तशरीफ लाए, तो अब क्यों अगर कोई नबी होने का दावा करता है तो मुसलमान उसे मानने से इनकार कर देते हैं? तो इसे समझते हैं इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा। आप मुस्लिम हो या नॉन मुस्लिम, बहुत सारे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, शायद आपके सोचने का नजरिया बदल जाए। नबी किसे कहते हैं? नबी या रसूल ये अल्लाह के वो खास बंदे होते हैं जिन्हें अल्लाह अपने मैसेंजर के तौर पर चुन लेता है और अपने पैगाम इन्हें वही के जरिए नाजिल फरमाता है। नबी अल्लाह का पैगाम एज इट इज आम लोगों तक पहुंचाते हैं। एंड अकॉर्डिंग टू द मुस्लिम्स बिलीव 1,24,000 पैगंबर इस दुनिया में तशरीफ लाए और आखिर में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका रेफरेंस हमें कुरान पाक के चैप्टर नंबर 33 और वर्स नंबर 40 में मिलता है। मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, लेकिन वो अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी है और अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाला है। इस आयत में क्लियर कट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर अल्लाह ताला ने बता दिया कि ये अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी हैं। इसका मतलब ऑलमोस्ट 1,24,000 पैगंबरों के बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है और उनके बाद और कोई नबी नहीं आएगा। और इस आयत के अलावा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में और बहुत सारी आयत में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी नबी होने की तरफ इशारा फरमाया। लाइक चैप्टर नंबर 5 और वर्स नंबर 3, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को कामिल कर दिया और तुम्हारे ऊपर अपनी नेमत को तमाम कर दिया और तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन पसंद फरमा लिया। इस आयत में दीन को कामिल और मुकम्मल करने का लफ्ज इसी तरफ इशारा फरमाता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दीन मुकम्मल हो गया। इवन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो अंबिया इकराम दीन लेकर आते वो एक स्पेसिफिक टाइम के लिए होता, ना कि ता क़यामत के लिए। इसके अलावा चैप्टर नंबर 34 वर्स नंबर 28 में अल्लाह ताला ने फरमाया, और ए रसूल मुकर्रम, हमने आपको दुनिया के तमाम लोगों के लिए जन्नत की बिशारत देने वाला और दोजख से डराने वाला बनाकर भेजा। इस आयत में तमाम लोगों, ये लफ्ज भी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने की दलील है, क्योंकि इससे पहले जो भी नबी आते वो खास बस्ती, जगह या मुल्क के लिए होते, ना कि पूरी दुनिया के लिए। इवन एक ही वक्त में एक से ज्यादा नबी दुनिया में तशरीफ फरमा होते। और इसके अलावा चैप्टर नंबर 21 वर्स नंबर 107, चैप्टर नंबर 25 वर्स नंबर 1, चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 81, चैप्टर नंबर 62 वर्स नंबर 2 एंड 3, इन सब आयात में अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने की तरफ इशारा फरमाया। एक मरतबा सर्च करके लाजमी पढ़ लेना। और ये बात सिर्फ कुरान पाक से ही नहीं, बल्कि इसके अलावा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में बहुत टाइम ऐसा फरमाया कि मैं आखिरी नबी हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 3535, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी मिसाल और मुझसे पहले अंबिया की मिसाल इस शख्स जैसी है जिसने बहुत हसीनो जमील एक घर बनाया, मगर इसके कोने में एक ईंट की जगह छोड़ दी। लोग इसके घर के गिर्द घूमने लगे और ताजुब से ये कहने लगे, इसने ईंट क्यों ना रखी? आपने फरमाया, मैं वो ईंट हूँ और मैं खातमुन नबीयीन हूँ। और सही बुखारी की एक और हदीस 4416 में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, तुम मेरे लिए ऐसे हो जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हारून थे, मगर मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। इन हदीस से आप लोगों को क्लियरली समझ लग गई होगी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन मतलब के आखिरी नबी हैं। और इसके अलावा सही मुस्लिम 2889 में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ने मेरे लिए तमाम रूए जमीन को लपेट दिया और मैंने इसके सारे मशरिक और मगरिब देख लिए। अनकरीब मेरी उम्मत में 30 कज़्ज़ाब होंगे, इनमें से हर एक का जम होगा कि वो नबी है और मैं खातमुन नबीयीन हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं है। इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी नबी होने के साथ साथ 30 कज़्ज़ाब, और कज़्ज़ाब अरबी में झूठे को कहते हैं, 30 कज़्ज़ाब की प्रेडिक्शन की। यही वजह है कि मुसलमान लास्ट प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद कोई भी अगर नबी होने का दावा करे तो पूरी दुनिया में मुसलमान उसके खिलाफ आवाज उठाते हैं। और आपको मैंने कुरान पाक के चैप्टर नंबर 33 और वर्स नंबर 40 को याद रखने के लिए कहा था, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं। इसका ये मतलब नहीं था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे नहीं थे। इवन इसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पाया जाता है कि कुछ के मुताबिक 2
اور کچھ کے مطابق 4 بیٹے تھے، لیکن یہ سب کے سب بچپن ہی میں وفات پا گئے تھے۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹوں کو کوئی نبی کا درجہ نہ دے دے۔ اور اسود انسی، طلحہ، سجاحہ اور سلمہ کے بارے میں آپ لوگوں کو یاد رکھنے کو کہا تھا، یہ سب وہ تھے جنہوں نے جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ اور فرسٹ خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ان کے ساتھ جنگ لڑی گئی اور انہیں موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ لیکن مسلمہ کذاب جس کے ساتھ جنگ سے مسلمانوں کو کافی زیادہ نقصان ہوا، مسلمہ کذاب کی فوج کا لشکر 40,000 لوگوں کا تھا اور مسلمان ان کے مقابلے میں صرف 13,000۔ اور اس جنگ میں 800 مسلمان، جن میں سے 70 حافظ قرآن ان کو کہا جاتا ہے جنہیں قرآن زبانی یاد ہو، شہید ہوئے، جو کہ مسلمانوں کے لیے ایک کافی بڑا لوس تھا۔ لیکن مسلمان اس وقت تک اس جنگ سے پیچھے نہیں ہٹے جب تک کہ مسلمہ کذاب کو موت کے گھاٹ نہیں اتار دیا۔ اور فرسٹ خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق یہ جانتے تھے کہ مسلمہ کذاب کی فوج کے مقابلے میں ہماری فوج بہت کم ہے اور ابھی ان کے مقابلے میں لڑنا کافی نقصان پہنچا سکتا ہے، لیکن انہوں نے یہ سوچ کر اس میں دیر نہیں کی کہ اگر ابھی انہیں چھوڑا گیا تو پھر آئے روز کوئی ایسا شخص اٹھے گا جو کہ نبی کا دعویٰ کرے گا۔ اب آتے ہیں مین سوال کی طرف، کیونکہ اب تک آپ لوگ کلیئرلی سمجھ چکے ہوں گے کہ مسلمز کے لیے یہ کیس کتنا سینسٹیو ہے۔ کیا قادیانی بھی مسلمان ہیں؟ تو سمپلی اگر ہم مسلمانوں کی ڈیفینیشن دیکھیں کہ مسلمان کہتے کس کو ہیں، تو مسلمان ہر اس شخص کو کہتے ہیں جو یہ 2 گواہیاں دیتا ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ یہاں تک تو قادیانی مسلمز کی ڈیفینیشن کو میٹ کرتے ہیں، لیکن دوسری گواہی میں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، یہاں پہ آ کے قادیانی فیل ہو جاتے ہیں، کیونکہ قادیانی اپنا آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں بلکہ غلام مرزا احمد قادیانی کو مانتے ہیں، جو کہ مسلمز کے عقیدے کے خلاف ہے۔ اور یہ 2 گواہیاں منیمم ریکوائرمنٹ ہے مسلمان ہونے کے لیے، جس پر قادیانی پورا نہیں اترتے اور انہیں اس ریکوائرمنٹ کے مطابق مسلمان کہلوانے کا بھی کوئی حق نہیں۔ تو کچھ لوگوں کا پوائنٹ ہوگا کہ اگر وہ خود کو مسلمان کہتے ہیں تو اس میں غلط کیا ہے؟ ایک ایگزامپل کے ساتھ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ خود کو ہندو کہنا شروع ہو جائے اور ہندو ریلیجن میں بھی چینجنگ کرنا شروع ہو جائے تو کیا ہندوز اس کو سویکار کریں گے؟ نہیں، بلکہ ہندوز کہیں گے کہ اگر خود کو ہندو کہنا ہے تو ہندو ریلیجن میں آ جاؤ اور ہندو ریلیجن کو فالو کرو ایز اٹ از، جیسے وہ ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ کرنے کی آپ کو اجازت نہیں۔ یہ ایگزامپل ہر ریلیجن میں فٹ بیٹھتی ہے، چاہے وہ کرسچینٹی ہو یا جوڈازم ہو۔ اور مسلمان بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر خود کو مسلمان کہنا ہے تو کلمہ پڑھو اور مسلمان ہو جاؤ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کو فالو کرو، نہ کہ اس میں کوئی چینجنگ کرو۔ اور اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کو فالو نہیں کرنا تو اس سے مسلمز کو ایشو نہیں، صرف اپنے آپ کو مسلمان کہنا چھوڑ دو، اپنی کتاب کو قرآن پاک کہنا چھوڑ دو اور اسلام کے نام پہ اپنی قادیانیت کی تبلیغ کرنا چھوڑ دو۔ اور اسی چیز کو لے کر پاکستان میں چند دنوں سے ڈسکشن چل رہی ہے۔ سپریم کورٹ میں ایک قادیانی کا کیس آتا ہے جو کہ قرآن پاک میں اپنے مطابق تبدیلیاں کر کے اسے مسلمانوں میں بانٹ رہا تھا اور اسلام کے نام پر اپنی قادیانیت کی تبلیغ کر رہا تھا۔ تو اس کیس کی سنوائی کے دوران چند ان ایکسپیکٹڈ چیزیں ہوئیں۔ پہلا، اس شخص کو قرآن پاک کے چیپٹر نمبر 2 اور ورس نمبر 256 کے تحت ریلیف دیا گیا۔ دین کے معاملے میں زبردستی نہیں، بے شک ہدایت اور گمراہی الگ الگ ہو چکی ہے۔ اس آیت کو کوٹ کرنے کا مطلب یہ تھا کہ دین میں کسی قسم کی زبردستی نہیں ہے، جبر نہیں ہے، اس لیے وہ شخص جس طرح چاہے اپنے دین کی تبلیغ کرے، چاہے وہ اسلام کے نام پر کرے۔ لیکن یہ آیت خاص طور پر نان مسلم اقلیتوں کے لیے جو کہ خود کو نان مسلم کنسیڈر کرتے ہیں، جیسے عیسائی، یہودی یا ہندو، ان کے لیے اسپیسیفک ہے کہ کسی نان مسلم کو زبردستی اسلام قبول نہیں کروایا جا سکتا، نہ کہ اس معاملے میں کہ کوئی اٹھ کے قرآن پاک میں تبدیلیاں کرنا شروع کر دے اور اگر انہوں نے اپنی قادیانیت کی تبلیغ کرنی ہے تو یہ خود کو اقلیت کنسیڈر کر لیں، خود کو یہ مان لیں کہ یہ نان مسلم ہے، تو یہ آیت ان کے لیے بھی اسپیسیفک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ چیپٹر نمبر 15 ورس نمبر 9 کوٹ کی گئی، بے شک ہم نے اتارا ہے یہ قرآن اور بے شک ہم خود اس کے نگہبان ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ خود اپنے ذمے لے لیا تاکہ تا قیامت اس میں کسی قسم کی تبدیلیاں نہ کی جا سکے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی اگر قرآن پاک میں تبدیلی کرے تو ہم اس آیت کے اکارڈنگلی اس کو چھوڑ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کا خود ذمہ لیا ہے
اور ہمیں اس کے بارے میں کچھ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، لیکن اس کی حفاظت اللہ اپنے بندوں کے ذریعے ہی کرے گا۔ میرا اوپینین ہے، بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا اوپینین ہے کہ شاید اس فیصلے میں تھوڑی جلدی ہوگی، بلکہ اس پر تھوڑا اور غور کرنا چاہیے تھا۔ تو ہم ریسپیکٹفلی سپریم کورٹ سے اپنے اس فیصلے پر دوبارہ نظر دوہرانے کی اپیل کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اس فیصلے کو عین شریعت کے مطابق کیا جائے گا۔ حالانکہ اس کیس کے بارے میں ڈائریکٹلی بھی بات کی جا سکتی تھی، لیکن یہ کیس مسلمانوں کے لیے کتنا سینسیٹیو ہے، اس لیے ڈیٹیل میں سمجھانا ضروری تھا۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو لازمی کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لازمی ایک یا ایک سے زیادہ جگہ پہ شیئر کریں، کیونکہ یہ معاملہ بہت سینسیٹیو ہے اور اس معاملے کو آگے تک پہنچانا بہت ضروری ہے۔ سبسکرائب چاہے نہ کریں، لیکن شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایسے ہی ایک نیو انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ علم سیکھیں اور سکھائیں۔ اللہ نے کے بان۔